जनरल असम्बली इजलास कुछ देर बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। वज़ीर आज़म 26 सितंबर को जनरल असम्बली इजलास से खिताब करेंगे। जनरल असम्बली इजलास की साइडलाइंस पर अहम मुलाकातें होंगी। शहबाज शरीफ सदर आलमी बैंक और MD IMF से भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म जनरल असम्बली इजलास से खिताब में कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के हक़ खुदारादियत पर जोर देंगे। वज़ीर आज़म दहशतगर्दी, माहौलियाती तब्दीली और इस्लामोफोबिया समेत आलमी मसाइल पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। पाकिस्तान फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के आलमी फ़ैसलों का खैर मकदम करता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का बयान। कहा, यह इक़दाम मशरिक़ वस्ता में मुनसिफ़ाना, पायदार और जामे अमन के क़याम की जानिब एक अहम पेशरफ्त है। फ़लस्तीनी अवाम को उनका जायज़ हक़ दिलाने के लिए आलमी बरादरी को मुत्तहिद होकर अमली इक़दामात करना होंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की शाम के सदर अहमद अल-शरा से मुलाकात। पाकिस्तान का शामी अवाम से मुकम्मल इज़हार यकजहती, तिजारत और तरक्की समेत मुख्तलिफ शोबों में तारीख़ी रवाबित को फ़रोग़ देने का इरादा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की कनाडा की वज़ीर ख़ारजा अनीता आनंद से भी मुलाकात। सैलाब मुतासरीन के लिए वज़ीर आला पंजाब का रिलीफ कार्ड बनेगा। पंजाब हुकूमत का BISP के जरिए सैलाब मुतासरीन की इमदाद से इनकार। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, जो भी BISP से रजिस्टर्ड ही नहीं, उन्हें इमदाद कैसे दी जाए। कराची और सिंध का क्या हाल है सबके सामने है। सैलाब पर सियासत करने वालों को दुआ ही दी जा सकती है। सैलाब ज़दा इलाकों में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन अभी भी जारी है। सैलाब से 47 लाख अफराद मुतासिर हुए। जिसका घर मुकम्मल तौर पर तबाह हुआ उसे 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। मुतासिरा काश्तकारों को फी एकड़ अराजी 20,000 रुपए अदा किए जाएंगे। गरीबों का प्रोग्राम है, इसका किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है। बेनज़ीर नाम जो है वो इसलिए रखा गया ताकि पाकिस्तान की जो औरत है, जो पिसी हुई औरत है पाकिस्तान की, वो इस नाम से ताकत ले। ये नाम की वजह से अगर किसी को चिढ़ है, इस नाम की वजह से अगर कुछ लोगों को तकलीफ है, तो ये नाम तो रहेगा। BISP का नाम तब्दील नहीं होगा। BISP को फ्रॉड कहना 1 करोड़ खानदानों की तौहीन है। BISP किसी सूबे तक महदूद है, ना किसी पार्टी तक। चेयरपर्सन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सेनेटर रुबीना खालिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, यह प्रोग्राम सियासत नहीं, गरीबों की बका और वकार का सहारा है। सैलाब से मुल्क भर में नुकसान हुआ, इस मौके पर सियासी पॉइंट स्कोरिंग से इज्तनाब किया जाए। 2022 के सैलाब में BISP ने 70 अरब रुपए की हंगामी इमदाद दी। यही वो प्रोग्राम है जो सैलाब ज़दगान को बेहतरीन सहूलियात फराहम करेगा। सुपर 4 मरहले में पाकिस्तान और श्रीलंका का मैच आज होगा। ग्रीन शर्ट्स के पास अब गलती की कोई गुंजाइश नहीं। कौमी टीम दुबई से अबू धाबी पहुंच गई। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में GHQ हमला केस की समाअत। बानी PTI की फुटेज देने, ट्रायल रोकने की दरख्वास्तें खारिज। जज अमजद अली शाह केस की समाअत की। बानी PTI को व्हाट्सएप लिंक पर अदालत पेश किया गया। आवाज़ ड्रॉप होने और बानी PTI की शक्ल वाज़े नज़र न आने पर वुकला सफाई ने अदालती कार्रवाई का बाइकआउट कर दिया। समाअत के दौरान इस्तगासा के 8 गवाहान के बयानात कलमबंद। समाअत 27 सितंबर तक मुलतवी। रावलपिंडी एहतजाज केस। अलीमा खान 29 सितंबर को बतौर मुल्जिमा तलब। 26 नवंबर के एहतजाज केस में अदालत तलब किया गया। मुकदमे की समाअत ATC के जज अमजद अली शाह ने की। प्रोसिक्यूशन ने अलीमा खान के खिलाफ मुकदमे का चालान अदालत में जमा करा दिया। प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि अलीमा खान ने दफ़ा 144 के नफाज के बावजूद कारकुनों को एहतजाज पर उकसाया। अलीमा खान के खिलाफ थाने सादिकाबाद रावलपिंडी में मुकदमा दर्ज है। संभाली तो पहले ही अपनी स्पीच में मैंने बात की कि हमें अफगानिस्तान से मुज़ाकरात करने चाहिए, क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट का ये डोमेन है। तो उन्होंने इसके ऊपर तनकीद भी की मेरे ऊपर कि ये नहीं कर सकता बात, एक सूबा है नहीं कर सकता बात। अफगानिस्तान की तरफ से अच्छा मैसेज है हमें इस हवाले से कि वो चाहते हैं कि ये मसला हल हो, क्योंकि ज़ाहिर बात है मसला हल होगा, तिजारत खुलेगी, अमन कायम होगा, तो दोनों ममालिक का फायदा है उसमें। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि बहुत जल्द वफद जाएगा वहाँ पर और इंशाल्लाह वहाँ पर जाके बाकायदा तौर पर गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो है इसके ऊपर मुज़ाकरात इंशाल्लाह शुरू हो।
ہم بہت جلد اپنا وفد افغانستان بھیجیں گے۔ افغانستان سے اس وقت بات کرنا بہت ضروری ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی پشاور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ کہا ملک کے اندر لاقانونیت ہے، ہم جنگ لڑ رہے ہیں، عدلیہ ہمیں انصاف ضرور دے گی۔ اس جنگ کا حل صرف اور صرف مذاکرات ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کے آپریشن میں 80,000 سے زائد افراد نے جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ دوسری جانب پشاور ہائی کورٹ نے علی امین گنڈا پور کے خلاف الیکشن کمیشن کی کارروائی کو روک دیا۔ الیکشن کمیشن کو 14 دن میں جواب جمع کروانے کا حکم دیا۔ دریائے سندھ کے بہاؤ میں سہون اور مانجھند کے مقام پر اضافہ۔ سہون تحصیل کے مزید 5 دیہات پانی کی زد میں آ گئے۔ مانجھند کا قدیمی مندر اور ریلوے ٹریک بھی پانی کی زد میں آ گیا۔ لکی شاہ صدر اور آمری ریلوے ٹریک بھی پانی میں ڈوب گئے۔ منصور آباد کے قریب رنگ بند ٹوٹ گیا، پانی منصور آباد شہر کی طرف بڑھنے لگا۔ بٹھا پور کی رابطہ سڑک پانی کی زد میں آ گئی، علاقہ مکینوں کو مشکلات کا سامنا۔ پٹارو کے 4 دیہاتوں میں سیلابی پانی داخل، مکین اب بھی گھروں میں موجود۔ 15 سرکاری سکولز اور 8 ہسپتال بھی پانی کی زد میں۔ کچے میں ضلعی انتظامیہ نے متاثرین کو خیمے اور راشن بھی فراہم نہیں کیا، متاثرین بے یار و مددگار۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بحالی کے اقدامات جاری۔ پنجاب کے دریاؤں میں پانی کا بہاؤ نارمل ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم پنجاب عرفان علی کاٹھیا نے کہا کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بھی پانی کی سطح میں واضح کمی ہو رہی ہے۔ دریائے ستلج میں درمیانے سے نچلے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار ہے۔ سندھ کابینہ کو ڈیجیٹلائز کر دیا گیا، تمام کابینہ ارکان کو آئی پیڈ دے دیے گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا آئندہ کابینہ میں کوئی فائل نہیں ہوگی، تمام فائلز ڈیجیٹل ہوں گی۔ کابینہ ارکان کو کابینہ کا مکمل ایجنڈا آئی پیڈ پر دیا گیا۔ کہا سیلاب سے نمٹنے کے لیے پیش کی اقدامات کیے، 528 کیمپس کی تیاری تھی، صرف 17 کو فعال کرنا پڑا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کابینہ اجلاس سے خطاب۔ کہا کوٹری پر 3,86,000 کیوسک پانی ہے، کوٹری پر پانی شاید مزید بڑھے۔ حکومت سندھ کی جانب سے حالیہ ہفتے کے دوران خواتین کو پنک سکوٹیز فراہم کرنے کا فیصلہ۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ پنک سکوٹیز پروگرام کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ یہ سہولت خواتین کے لیے ایک انقلابی قدم ہے۔ خواتین کو روزانہ کی آمد و رفت میں آسانی ہوگی، وقت کی بچت، سفری اخراجات میں کمی کے ساتھ خواتین کو ایک محفوظ اور باوقار سفر میسر آئے گا۔ یہ اسکیم خاص طور پر ان خواتین کے لیے ہے جو روزانہ تعلیم، ملازمت یا دیگر ضروریات کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ پر انحصار کرتی ہیں۔ سپریم کورٹ آئینی بینچ میں سپر ٹیکس سے متعلق درخواستوں پر سماعت۔ جسٹس حسن نظر رضوی نے ریمارکس دیے، کیا سپر ٹیکس کے حوالے سے ایکسپرٹس کی رائے لی گئی ہے؟ سارے پارلیمنٹیرینز کو تو اس فیلڈ کا آئیڈیا بھی نہیں ہوگا۔ گولڈ کے دکاندار بجلی وافر استعمال کرتے ہیں، ٹیکس 5,000 دیتے ہیں۔ وکیل احمد سکھیرا نے کہا ٹیکس لگایا جائے مگر مزید بوجھ نہ ڈالا جائے۔ ماچس کی تیلی پر بھی ٹیکس لگایا گیا ہے، 215 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالنا غلط ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا اگر ماچس پر ٹیکس کم کروانا ہے تو وہ کروا دیتے ہیں، ٹیکس ریکوری ہو جاتی تو یہ اضافی ٹیکس لگائے ہی نہ جاتے۔ سپر ٹیکس کیس کی سماعت کل تک ملتوی۔ کے الیکٹرک کا کراچی کے 2 گیس پاور پلانٹس بند کرنے کا اعلان۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو خط لکھ دیا۔ کورنگی ٹاؤن گیس ٹربائن پاور اسٹیشن اور سائٹ گیس ٹربائن پاور اسٹیشن کو مستقل طور پر بند کیا جائے گا۔ کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے دونوں پاور اسٹیشن کو بند کرنے کی منظوری دی۔ کہ الیکٹرک دونوں پاور پلانٹس کی مستقل بندش پر نیپرا سے بھی رجوع کرے گی۔ پاور اسٹیشنز کی بندش سے بجلی کی ترسیل پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ نیشنل گرڈ سے 2000 میگا واٹ اضافی بجلی لینے کا معاہدہ بھی کیا گیا۔ آئی ایم ایف کے ساتھ قرض پروگرام کے تحت اگلی قسط کے لیے مذاکرات۔ آئی ایم ایف مشن کا 25 ستمبر سے 8 اکتوبر تک دورہ پاکستان شیڈیول۔
پہلے مرحلے میں تکنیکی، دوسرے مرحلے میں پالیسی سطح کے مذاکرات ہوں گے۔ وزارت خزانہ توانائی منصوبہ بندی اسٹیٹ بینک کے ساتھ مذاکرات ایجنڈے کا حصہ۔ IMF جائزہ مشن کے صوبائی حکومتوں سے بھی الگ الگ مذاکرات شیڈیول۔ مشن کے دورہ پاکستان کے لیے ورکنگ حتمی مرحلے میں داخل۔ سیلاب کی تباہ کاریوں اور متاثرین کے لیے ریلیف بارے بھی تجاویز پیش ہوں گی۔ ڈرگ کورٹ لاہور نے ٹک ٹاکر حکیم شہزاد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ آئندہ پیشی پر 24 ستمبر کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم۔ عدالتی احکامات کے باوجود حکیم شہزاد کو عدالت میں پیش نہ ہونے پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے۔ حکیم شہزاد پر غیر قانونی اشتہار اور بغیر لائسنس ادویات کی فروخت پر مقدمات درج ہیں۔